नाजरीन आदाब। मौर्रखा 6 मार्च 2023 मुताबिक 13 शाबान मुअज़्ज़म 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। लखनऊ के कालविन ताल्लुकेदार कॉलेज में 2 रोज़ा कौशल महोत्सव का कामयाबी से इनेकाद किया गया। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ और दूसरे वज़रा ने महोत्सव के दूसरे दिन शिरकत की। वज़ीर आला जनाब योगी आदित्यनाथ ने इस मौके पर खिताब करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी ने स्किल इंडिया मिशन के जरिए मुल्क के नौजवानों को एक नई परवाज दी है और आज नौजवानों को नए मौके फराहम किए जा रहे हैं। उन्होंने यहाँ ये भी कहा कि तेजी से बदलती हुई दुनिया के साथ हमारे नौजवान नई सोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं। वज़ीर आला ने मजीद कहा कि कौशल महोत्सव खुद इन्हिसारी के विजन को पूरा करने में अहम किरदार अदा करेगा। बंगलौर में मार्च से शुरू होने वाले दूसरे प्री यूनिवर्सिटी कोर्स यानी PUC इम्तिहानात में हिजाब पहनने की इजाजत नहीं होगी। कर्नाटक के वजीर तालीम BC नागेश ने कहा है कि गुज़श्ता बरस की तरह इस साल भी तलबा को यूनिफॉर्म पहनकर ही इम्तिहान देना होगा। हिजाब पहनने वाली तालिबात को इम्तिहानात में शिरकत की इजाजत नहीं होगी। उन्होंने कहा कि तालीमी इदारे और हुकूमत तयशुदा उसूलों के मुताबिक ही काम कर रहे हैं। उन्होंने मजीद कहा कि हिजाब पर पाबंदी के बाद इम्तिहानात में शिरकत करने वाले मुस्लिम तालिबात की तादाद में बेहतरी आई है। ताहम उन्होंने अपने दावों को साबित करने के लिए किसी किस्म की कोई आदाद-ओ-शुमार पेश नहीं किए। कांग्रेस के साबिक सदर और रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी कहते हैं पिछले 60-70 सालों में मुल्क में कुछ नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि यह कहकर वजीर आजम ने हर हिंदुस्तानी और उनके दादा दादी की तौहीन की है कि हिंदुस्तान ने एक दौर खो दिया है। वाज़ेह है कि राहुल गांधी लंदन में इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन के प्रोग्राम में बीजेपी के उन इल्जामात का जवाब दे रहे थे जिसमें उन पर हिंदुस्तान को बदनाम करने का इल्जाम लगाया गया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने भी रथ यात्रा की थी और मेरी यात्रा में फर्क है। उस सफर का मरकज एक रथ था जो बादशाह की अलामत है, लेकिन हम लोगों के साथ जुड़कर चल रहे थे और उनको गले लगा रहे थे, इसीलिए भारत जोड़ो यात्रा निहायत कामयाब रही। आज इतवार को तारीखी आसिफी इमामबाड़े में एक जलसे आम का एहतमाम किया गया जिसमें जन्नतुल बकी मदीना सऊदी अरब में दुख्तर रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और 4 इमामों के रोजे की तामीर नौ का मुतालबा किया गया। शिया पर्सनल बोर्ड के सदर मौलाना साहिब मेहदी की सदारत में मुनक़िद जलसे आम से मुल्क और रियासत के मुख्तलिफ जिलों से आए हुए उलमा किराम ने खिताब किया। जलसे आम से खिताब करते हुए बोर्ड के तर्जुमान मौलाना यासूब अब्बास ने कहा कि आज से 100 बरस पहले सऊदी अरब के हुक्मरान आले सऊद ने जन्नतुल बकी में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी के अहले खाना के घरों को मिस्मार कर दिया। अफसोस का मकाम है कि सऊदी हुकूमत उस बेटी की कब्र पर भी नहीं जाती जिसका कलमा पढ़ा जाता है। ये इंतहाई शर्म की बात है। मौलाना ने सऊदी हुकूमत से रोजों की तामीर नौ का मुतालबा किया या फिर वहाँ मकबरों की तामीर की इजाजत दिए जाने का मुतालबा किया। मौलाना ने वजीर आजम हिंद से मुतालबा किया है कि वो सऊदी हुकूमत पर अपना असर और रसूख इस्तेमाल करते हुए शिया बिरादरी पर होने वाले मजालिम को रोकें। दिल्ली शराब पॉलिसी घोटाले के सिलसिले में की दिल्ली के साबिक नायब वजीर आला मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी पर वजीर आला अरविंद केजरीवाल, NSP सरबराह शरद पवार और समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने वजीर आजम मोदी को खत लिखा है। खत में कहा गया है कि अपोजिशन रहनुमाओं के खिलाफ जिस तरह मरकजी एजेंसियों का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है, इससे लगता है कि हम जमहूरियत से आमरीयत की तरफ बढ़ रहे हैं। अपोजिशन लीडरों ने खत में लिखा है कि सिसोदिया को स्कूली तालीम में बुनियादी तब्दीलियां लाने के लिए जाना जाता है। ऐसे में उनकी गिरफ्तारी दुनिया के सामने सियासी साजिश की मिसाल पेश करती है। इस गिरफ्तारी से इस नुक्ते को भी तक़वियत मिलती है कि बीजेपी के दौरे हुकूमत में हिंदुस्तान में जमहूरी अक़दार खतरे में है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ की क़यादत वाली हुकूमत ने ऐलान किया है कि उत्तर प्रदेश में खरीदी गई तमाम इलेक्ट्रिक गाड़ियों को रजिस्ट्रेशन फीस अदा करने से मुस्तस्ना कर दिया गया है। नोटिफिकेशन में हुकूमत ने यह भी ऐलान किया है कि उसने अक्टूबर 2025 तक 3 साल की मुद्दत के लिए यूपी में खरीदी और रजिस्टर्ड EV पर रोड टैक्स खत्म करने का फैसला किया है। नोटिफिकेशन में इलेक्ट्रिक गाड़ियों के हवाले से यह भी वजाहत की गई है जिसके मुताबिक EV से मुराद इलेक्ट्रिक मोटर्स इस्तेमाल करने वाली तमाम गाड़ियां हैं जो बैटरियों, अल्ट्रा कैपेसिटी या फ्यूल सेल से चलती हैं। इनमें तमाम 2 पहिया गाड़ियां, 3 पहिया गाड़ियां और 4 पहिया गाड़ियां शामिल हैं। मारूफ अफसाना निगार और अदीब रामलाल की यौम पैदाइश के 100 साल मुकम्मल होने पर खुसूसी नशिस्त का इनेकाद किया गया। डॉक्टर अनीस अंसारी की गोमती नगर वाक़ई रिहाइश गाह पर हुई इस खुसूसी नशिस्त में साबिक कारगुजार वजीर आला उत्तर प्रदेश डॉक्टर अम्मार रिजवी की सदारत में यह तय पाया गया कि आइंदा 18 और 19 मार्च को लखनऊ में होने वाली चौथी आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का एक इजलास रामलाल के नाम से मंसूब होगा जिसमें उनके
کے متعلق گفتگو پیش کی جائے گی۔ اس اہم اجلاس میں پروفیسر رمیش دیکشت، جناب پردیپ کپور، پروفیسر وندنا مشرا، ڈاکٹر احتشام احمد خان سمیت دیگر اہم شخصیات شامل ہوئی۔ کانگریس کے سینئر لیڈر اور سماجی کارکن چچا امیر حیدر کی اہلیہ مرحوم کنیز بطول بنت سید قاسم حسین مرحوم اور ان کی بہو معروف صحافی عظمی حیدر بنت اسامہ طلحہ کے 40ویں کی مجلس اتوار کو امام باڑہ شاہ نجف میں ہوئی۔ مجلس کو مولانا سید حمید الحسن نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دنیا میں سب سے بڑا مذہب انسانیت کا ہے، کیونکہ ہر مذہب انسانیت کا ہی درس دیتا ہے۔ مجلس کے آخر میں انہوں نے کربلا کے شہیدوں کا تذکرہ کیا۔ اس سے پہلے مجلس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ دلدار کاظمی نے سوز و سلام پیش کیا، جبکہ معروف شاعر چرن سنگھ بشر، حسن کاظمی، طارق قمر، سنجے مترا شوق اور شکیل سندیلوی نے اپنا منظوم نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ واضح ہو کہ مرحومہ کنیز بطول اور عظمی حیدر کا گزشتہ دنوں علایا اپارٹمنٹ حادثے میں انتقال ہو گیا تھا۔ مولانا ڈاکٹر تقی علی آبدی کا آج اچانک قلبی دورے کے سبب انتقال ہو گیا۔ مرحوم مولانا تقی آبدی لکھنؤ یونیورسٹی کے شعبہ اورینٹل اسٹڈیز سے وابستہ تھے، موصوف خطیب اہل بیت تھے اور مجالس و محفل کو بہت جوش و خروش سے خطاب کیا کرتے تھے۔ مولانا نوری محافل میں جاتے اور اس کے اختتام تک موجود رہتے۔ میدان کے بقیہ غسل خانے میں ان کے غسل کے بعد امام باڑہ میرن صاحب میں ان کی نماز جنازہ ادا کی گئی اور سپہر 5:30 بجے روضہ عباس باغ ہردوئی روڈ لکھنؤ میں ان کی تدفین عمل میں آئی۔ مولانا اپنے پیچھے اہلیہ جو الہ آباد کے سرکاری اسکول میں پرنسپل ہیں اور 4 فرزند چھوڑ گئے ہیں۔ اتر پردیش کی راجدھانی لکھنؤ کے سرکاری شیلٹر ہوم میں 4 شیرخوار بچوں کی موت کے بعد ڈویژنل کمشنر روشن جیکب اور ان کی ٹیم کی طرف سے داخل کی گئی آڈٹ رپورٹ میں چائلڈ ویلفیئر کمیٹی کی طرف سے کئی کوتاہیاں اور لاپرواہی پائی گئی ہے۔ خواتین اور بچوں کے بہبود کے محکمے کو پیش کی گئی اس رپورٹ میں مستقبل میں ایسی اموات کو روکنے کے لیے اقدامات کرنے کی سفارشات بھی کی گئی ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ WCD کو لکھنؤ CWC کے سربراہ کو ہٹانے پر غور کرنا چاہیے، کیونکہ وہ نابالغوں سے متعلق فائلوں پر بروقت فیصلہ لینے میں ناکام رہے اور فائلوں میں مبینہ طور پر منمانی تبدیلیاں بھی کی۔ مزید برآں وہ بچائے گئے بچوں کو ان کی رہائش گاہ یا ان کے والدین کا پتہ جاننے کے بعد بھی ان کے اہل خانہ سے ملانے میں ناکام رہے۔ اودنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں گرفتار کرنے کے لیے پولیس ان کی رہائش گاہ پر پہنچ گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ اسلام آباد کے IG نے آج ہی عمران خان کی گرفتاری کا حکم دیا ہے۔ عدالت نے پولیس کو 7 مارچ تک پیش کرنے کو کہا ہے۔ جیسے ہی یہ خبر PTI کے کارکنوں کو پہنچی تو انہوں نے ہنگامہ کھڑا کر دیا اور عمران خان کی لاہور میں رہائش گاہ پر کارکنوں کی بڑی تعداد جمع ہو گئی۔ رپورٹ کے مطابق عمران کے حامیوں اور پولیس کے درمیان ہاتھا پائی بھی ہوئی ہے۔ اس موقع پر نگراں صوبائی وزیر اطلاعات عامر میر نے کہا کہ اسلام آباد پولیس عدالتی حکم پر عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے آئی ہے۔ میڈیا ذرائع نے اعلان کیا ہے کہ برطانوی وزارت تعلیم لندن میں اسلامی جمہوریہ ایران کے اسکول میں ایرانی طلبہ کے ذریعے پڑھے گئے مشہور اور معروف ترانے سلام فرماندہ کی ویڈیو کی تحقیقات کر رہی ہے۔ یروشلم پوسٹ نے لکھا ہے کہ نومبر 2022 میں لندن کے ایک اسکول میں ایرانی طلبہ کے ذریعے پڑھے گئے اس ترانے کی ویڈیو کی تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق برطانوی وزارت تعلیم کا شعبہ انسداد انتہا پسندی گزشتہ 10 برسوں سے زائد عرصے سے اسلامی جمہوریہ ایران کے اسکول کا معائنہ کر رہا ہے۔ انسداد انتہا پسندی کے محکمے نے الزام لگایا ہے کہ اس اسکول کا عملہ انتہا پسندانہ خیالات کا اظہار کرتا ہے، اسے فروغ دیتا ہے، انتہا پسندانہ سرگرمیوں، پالیسیوں یا تدریس میں اس طرح ملوث ہوتا ہے جس سے تعلیمی ماحول میں انتہا پسندی کے لیے ماحول سازگار بن سکے۔ فلسطین کی جہاد اسلامی تحریک کے سیاسی دفتر کے رکن خالد البطش نے مزاحمت پر دباؤ ڈالنے کے لیے امریکہ اور صہیونی حکومت کی تمام کوششوں کو بے سود قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مزاحمت کا محاصرہ اور سیکیورٹی اجلاسوں کے ذریعے لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کرنا بے سود ہے، کیونکہ یہ تحریک فلسطینی عوام کے حقوق کی پامالی اور اسرائیل کو سیکیورٹی فراہم کرنے والے تمام اقدامات کو مسترد کرتی ہے اور اس کی سخت الفاظ میں مذمت بھی کرتی ہے۔ انہوں نے تاکید کی کہ فلسطین میں جہاد اور مزاحمت کا دروازہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو قیامت تک قائم رہے گا۔ بحرین کی الوفاق اسلامی پارٹی کی جانب سے 11 مارچ کو بحرین میں ہونے والے بین الپارلیمانی یونین کے اجلاس میں شرکت کرنے والے مندوبین کے نام لکھے گئے کھلے خط میں کہا گیا ہے کہ عوامی نمائندے شاہی حکومت کی جیلوں میں بند ہیں اور ملک کی ایک بڑی آبادی کو انتخابات میں اپنے امیدوار نامزد کرنے کا بھی حق حاصل نہیں ہے۔ ملک کے سب سے بڑے سیاسی دھڑے کے رہنما شیخ علی سلمان، شیخ حسن عیسیٰ اور بہت سے دوسرے ارکان پارلیمنٹ کو سیاسی اور قانونی اصلاحات کے مطالبے پر گرفتار کر کے جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے۔ بین الپارلیمانی یونین کی سالانہ کانفرنس میں شرکت کرنے والے مندوبین کے نام اس کھلے خط میں کہا گیا ہے کہ بحرین کی موجودہ پارلیمنٹ عوام کی نمائندگی نہیں کرتی۔ قابل ذکر ہے کہ بحرین میں فروری 2011 سے آل خلیفہ کی خاندانی آمریت کے خلاف عوامی تحریک مسلسل جاری ہے۔ روس کی وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق
ایک 4 فریقی معاہدے پر افغانستان کی وزارت صنعت و تجارت، ایرانی سرمایہ کار، پاکستانی ماہرین اور روس کے تجارتی نمائندوں نے دستخط کیے ہیں۔ معاہدے میں شریک مندوبین کا کہنا تھا کہ معاہدے کے تحت سبھی منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق اس معاہدے کے تحت افغانستان کے مختلف علاقوں میں 7 منصوبوں کو بھی پایہ تکمیل پہنچایا جائے گا، جن میں کابل شاہراہ کی تعمیر، سالنگ ٹنل کی تعمیر، پنجشیر کابل پانی کے پائپ لائن اور صوبہ ہرات میں تھرمل بجلی گھر کی تعمیر، کانکنی اور گیس پائپ لائن کی مرمت، کوئلے کے نئے کانوں کا انکشاف اور پانی کے نکاسی کے نظام کی تعمیرات شامل ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔